पंजाब हुकूमत का बड़ा इकदाम। लाहौर, रावलपिंडी, मुल्तान समेत 6 बड़े शहरों में लॉकडाउन ख़त्म ना करने की तजवीज़। वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान का कहना है बड़े शहरों में केसेस बढ़े हैं, विफाक रजामंद हो गया तो लॉकडाउन बरकरार रखेंगे। मजीद बोले कि विफाक की पॉलिसी पर 99% अमल दरामद कर रहे हैं। अस्पतालों की OPDs खोलने का फैसला कल करेंगे। विफाकी हुकूमत के फैसले गैर वाज़े। सिंध हुकूमत आज अपने एतराज़ात उठाएगी। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला सिंध ने पार्टी रहनुमाओं को मुशावरत के लिए बुला लिया। हिकमत अमली तय करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का इम्कान। सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन में नरमी के बाज़ फैसलों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। सिंध हुकूमत पर सियासत करने के बजाय अवाम की सेहत पर तवज्जो दे। मशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा अजमल वजीर की तनकीद। कहते हैं हम लैपटॉप लेकर ड्राइंग रूम में बैठकर बातें नहीं करते। खैबर पख्तूनख्वा का वही फैसला होगा जो विफाक का होगा। SOPs पर अमल ना हुआ तो कारोबार सील कर देंगे। बलोचिस्तान ने पहले लॉकडाउन 19 मई तक बढ़ाया। अब विफाक की दरमी से सूबाई हुकूमत मुश्किल में पड़ गई। वजीर आला की ज़ेर सदारत तवील बैठक बेसूद। हतमी फैसले के लिए इजलास आज फिर होगा। फैसलों पर ताजिरों को भी एतमाद में लिया जाएगा। मुल्क भर में लॉकडाउन कल से मरहलावार खुलेगा। छोटी मार्केटें और गली मोहल्लों की दुकानें फजर से शाम 5 बजे तक खुलेंगी। पाइप मिल्स, सेरामिक्स, सेंट्रीवेयर्स, पेंट्स, इलेक्ट्रिकल और एल्यूमिनियम की सनतें और दुकानें भी खुलेंगी। स्कूल्स, शादी हॉल्स, रेस्टोरेंट और पब्लिक ट्रांसपोर्ट बदस्तूर बंद रहेगी। ताजिर बिरादरी ने हुकूमती फैसला खुश आइंद करार दे दिया। विफाकी हुकूमत का इम्तिहानात मनसूखी का फैसला। कई उलझनें सामने आने लगी। वजारत तालीम ने फैसला साजी के लिए अहम इजलास पीर को तलब कर लिया। वजारत तालीम ने तालीमी बोर्ड्स के प्राइवेट स्टूडेंट्स को प्रमोट ना करने की तजवीज़ दे दी। 10वीं और 12वीं के उम्मीदवारों को एवरेज से 4 से 6% इजाफी मार्क्स देने पर भी मुशावरत। वज़ीर आज़म की हिदायत पर 16 वजारतों को रेड लेटर जारी। मुतल्लिका वजारतों ने 8 में से काबीना के 5 फैसलों पर मुकर्ररा वक्त तक अमल दरामद नहीं किया। वज़ीर आज़म ऑफिस के मुताबिक इन वजारतों को मजीद 21 रोज की मोहलत दे दी गई। पाकिस्तान में तेल और गैस के शोबे को 51 अरब रुपए नुकसान का सामना। पेट्रोलियम डिवीजन ने ऑयल रिफाइनरीज का मामला वज़ीर आज़म के सामने रखने का फैसला कर लिया। वजारत पेट्रोलियम हुकाम के मुताबिक ऑयल रिफाइनरीज की जानिब से लिखे गए खत पर आइंदा हफ्ते अहम इजलास होगा। उमर अकमल 19 फरवरी 2023 तक क्रिकेट नहीं खेल सकेंगे। उमर अकमल केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया गया। चेयरमैन इंडिपेंडेंट डिसिप्लिनरी पैनल जस्टिस रिटायर्ड फजले मीरा चौहान ने लिखा है कि बज़ाहिर उमर अकमल ना तो निजामत के ख़्वाह और ना ही अपनी गलती पर मुआफ़ी मांगने को तैयार हैं। बजे तक उनको खोलने की इजाजत दी जाएगी और फिर इन्हीं छोटी मार्केट्स और आम दुकानों को हफ्ते के 2 दिन, हफ्ता और इतवार, वो तकरीबन मुकम्मल तौर पे जो है वो उसकी पाबंदी रखी जाएगी। और चौथी चीज ये है कि इम्तहानात पंजाब के अंदर भी जो है वो वफाकी हुकूमत के SOPs और वफाकी हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक उनको मनसूख करके 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं के इम्तहानात में पिछले इम्तहानात के रिजल्ट की रोशनी में जो है वो प्रमोशन दी जाएगी। स्कूल और कॉलेजेस और तालीमी इदारे वफाकी हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक और SOPs के मुताबिक इंशाल्लाह 15 जुलाई को ओपन किए जाएंगे। और हस्पतालों की जो OPDs है उसका खोलने का फैसला भी इंशाल्लाह 9 मई से वफाकी हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक किया जाएगा। मसाजिद के हवाले से जो तरावीज़ की SOPs हैं, टर्म्स एंड कंडीशंस है, रूल्स एंड रेगुलेशंस है, वो वही 20 निकात है जो सदर ममलकत जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब की सरपरस्ती में वजारत मजहबी अमूर और तमाम उलमा और मशाइख ने जिस पे कंसेंसस किया था,
اسی کے مطابق جو ہے وہ چیزیں چلائی جائیں گی۔ ایک چیز ہے کہ جو آج پنجاب کے اندر ایپیکس کمیٹی کے اندر ڈسکشن ہوئی اور اس کی سبمیشن ہم وفاقی حکومت کے سامنے رکھ رہے ہیں کہ کیونکہ پنجاب کے اندر بڑے شہروں میں ہائپ نظر آ رہی ہے کرونا وائرس کے مریضوں کی، تو پنجاب نے ایک سبمیشن دی ہے، اگر وفاق اس سے راضی ہوگا اور وفاق کی بھی اس میں حامی ہوگی، مرضی ہوگی اور اوکے رپورٹ ہوگی، ریکمنڈیشن ہوگی، تو اس کو پھر ہم انشاءاللہ امپلیمنٹیشن کریں گے۔ دوسری طرف آج سندھ کے حوالے سے ساری دنیا دیکھ رہی ہے اور سن رہی ہے اور آپ کے میڈیا چینلز دکھا رہے ہیں کہ ہر روز ایک خبر آتی ہے کہ 1.5 ارب کی مالیت، 1.25 ارب کی مالیت، 2 ارب کی مالیت، 2.5 ارب کی مالیت کی سرکاری گندم سرکاری گوداموں سے چوری ہو رہی ہے۔ یہ پرانی پریکٹس ہے، اور پھر سندھ کے اندر یہ چیز بھی نظر آئی کہ 40 کروڑ کی مالیت کی گندم ہے جس کو 1.5 ارب روپیہ سالانہ کرائے کے اوپر جو ہے وہ سندھ حکومت کے حکمرانوں کے جو رشتہ دار اور عزیز ہیں ان کے گوداموں پہ جناب پرائیویٹ کرائے کے اوپر جو ہے وہ رکھی جاتی ہے۔ اس قسم کی مال فنکشنگ اور بیڈ پریکٹسنگ ساری دنیا کے سامنے ہے، اور ان حالات کے اندر پھر آپ کرونا وائرس اور کووڈ-19 کے تناظر میں آپ وفاق کے اوپر تنقید کریں تو یہ تنقید جو ہے وہ سمجھ سے باہر آتی ہے، یہ عقل سے بھی باہر ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت 18ویں ترمیم کے حوالے سے بھی کرونا وائرس نے جہاں پر ان 2 خاندان اور 2 پارٹیوں کی پچھلے 40 سال سے سندھ اور پنجاب کے اندر اقتدار اور حکومت کا کٹھا چھٹا کھولا ہے، وہیں پر میں سمجھتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے بھی سارے کا سارا کٹھا چھٹا کھل گیا ہے۔ بات کو اختتام کی طرف لے جاتے میں صرف اتنا کہوں گا کہ 2010 سے لے کر آج تک میں اور آپ سب دوست اور پوری 22 کروڑ پاکستانی ان کے کان پک گئے۔ پچھلے 10 سالوں میں آصف زرداری صاحب، بلاول زرداری صاحب، رضا ربانی صاحب، شیری رحمان صاحبہ، مراد علی شاہ صاحب، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، اسفندیار ولی صاحب، مولوی فضل الرحمان صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب، وہ ساری کی ساری آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن جنہوں نے مل کے رادہ آؤ مل کے کھائے آدھا آدھا کے تحت جو ہے وہ 18ویں ترمیم کی تھی، وہ پچھلے 10 سال سے ہمیں یہ بتا رہے تھے کہ 18ویں ترمیم کے بعد سارے کے سارے مسئلے حل ہو گئے، وفاق مضبوط ہو گیا، صوبے مضبوط ہو گئے، صوبوں کو مل گیا، صوبوں کو کار۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ جن کاروباروں کو کھولنے کی اجازت دی گئی ہے ان دکانوں اور کاروباروں کو بھی ہفتے اور اتوار کو بند کیا جائے گا۔ 9ویں 10ویں اور 11ویں کلاس کو پچھلی کلاس کی کارکردگی کے مطابق پروموشن دی جائے گی۔ اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا تھا، اور پھر اس انداز سے بتایا جاتا تھا کہ صبح یہ حکمران اٹھتے تھے سابقہ، یہ ساری آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن، یہ ناشتہ کرنے سے پہلے بتاتے تھے کہ 18ویں ترمیم آب حیات ہے، دوپہر کے کھانے سے پہلے یہ کہتے تھے کہ 18ویں ترمیم جناب ریاست اور ملک اور قوم کے لیے شربت فولاد ہے، پھر رات کے کھانے سے پہلے جناب ان کا پیغام اور ان کا میسج اور ان کے ٹکر آتے تھے کہ جناب 18ویں ترمیم ملک اور قوم اور صوبوں کے لیے جناب شربت کریلا ہے، اور پھر جناب رات کو سونے سے پہلے ان کے بیان آتے تھے جناب 18ویں ترمیم ملک اور قوم کے لیے کشتہ کستوری ہے۔ اب یہ سارے بیان دینے کے بعد اب جب کووڈ-19 آیا، صوبوں کو اپنا آپ دکھانے کا موقع آیا، 18ویں ترمیم کے تناظر میں انہیں اپنی پرفارمنس کو ثابت کرنے کا موقع آیا، تو انہوں نے اپنے عمل سے رونا شروع کر دیا، ادھر کرونا وائرس ادھر رونا وائرس، اور جناب سارا دن یہ سندھ کے حکمران جو ہمیں 18ویں ترمیم آب حیات، شربت فولاد کے طور پہ پیش کرتے تھے، ببر شیر کے طور پہ پیش کرتے تھے، انہوں نے شربت فولاد ہے، پھر رات کے کھانے سے پہلے جناب ان کا پیغام اور ان کا میسج اور ان کے ٹکر آتے تھے کہ جناب 18ویں ترمیم ملک اور قوم اور صوبوں کے لیے جناب شربت کریلا ہے، اور پھر جناب رات کو سونے سے پہلے ان کے بیان آتے تھے جناب 18ویں ترمیم ملک اور قوم کے لیے کشتہ کستوری ہے۔ اب یہ سارے بیان دینے کے بعد اب جب کووڈ-19 آیا، صوبوں کو اپنا آپ دکھانے کا موقع آیا، 18ویں ترمیم کے تناظر میں انہیں اپنی پرفارمنس کو ثابت کرنے کا موقع آیا، تو انہوں نے اپنے عمل سے رونا شروع کر دیا، ادھر کرونا وائرس ادھر رونا وائرس، اور جناب سارا دن یہ سندھ کے حکمران جو ہمیں 18ویں ترمیم آب حیات، شربت فولاد کے طور پہ پیش کرتے تھے،
बब्बर शेर के तौर पे पेश करते थे, इन्होंने